پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے آفٹر شاکس مہنگائی کا طوفان آنے سے عوام پریشان ٹرانسپورٹرز نے کرائے 15 سے 20% بڑھا دیے ریلوے کا بھی کرایوں میں اضافے پر غور دہشت گردوں کے خلاف اور اپنی سرزمین کے دفاع کے لیے جہاں ضرورت ہوگی وہاں ایکشن لیں گے سرحدی خطرات پر قابو پائیں گے اور انتخابی عمل بلا رکاوٹ مکمل کرائیں گے نگران وزیراعظم انوار الحق کاکڑ